لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على رسول الأمي المدني المكي القرشي الهاشمي الذي أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين رحمة للعالمين شفيع المسلمين مولانا أبي القاسم محمد وعلى بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في القرآن الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صلوات بيت محمد عزيزان المحترم اس اشریش کی آج یہ دوسری مجلس ہے. کل میں نے آپ کی خدمت میں یہ گزارش کی تھی کہ اس اشرے کا عنوان اسلام اور مسلمان, جس پر آپ کی خدمت میں جو گزارشات کی تھیں وہ آپ کے ذہن میں ہوں گی. بات کو وہیں سے آگے بڑھا رہا ہوں جہاں پر بات کو چھوڑا تھا کہ اسلام ایک دین ہے, ایک مذہب ہے, ایک شریعت ہے, ایک قانون ہے, لیکن اسلام کے ماننے والوں میں بہت سے فرقے ہیں, بہت سے نظریات ہیں, بہت سے خیالات ہیں. تو یہ بات سب کے لیے سوچنے کی ہے کہ جب دین ایک ہے, شریعت ایک ہے, قانون ایک ہے, تو پھر اس کے ماننے والے ایک کیوں نہیں ہیں. بات صرف اتنی سی ہے کہ اگر آپ غور کریں گے تو آپ فیصلہ کر سکتے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اگر دین دنیاوی ہوتا, آپ غور کیجیے جو بات عرض کر رہا ہوں, کہ اگر دنیاوی دین ہوتا تو ہمیں فیصلہ کرنے میں آسانی تھی, اس لیے کہ ظاہر ہے ہم بھی دنیاوی ہیں, ہم بھی خاطی ہیں, لہذا ہمیں اس بات کا فیصلہ کرنے میں آسانی تھا کہ ہم اپنی مرضی کے مطابق عمل کر سکیں یا اس کے بارے میں کچھ کہہ سکیں. لیکن مسئلہ یہاں پر یہ نہیں ہے, مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ دین اللہ کی طرف نسبت پا رہا ہے, یعنی دین اسلام جسے یہ کہا جا رہا ہے کہ اللہ کو پسند ہے. تو جو چیز اللہ کو پسند ہوگی اس کے بارے میں دنیا کا انسان فیصلہ کرنے والا کون ہے؟ اور پھر دوسری چیز یہ ہے, آپ اس پر بھی غور کریں کہ ہم بڑی آسانی کے ساتھ یہ کہہ دیتے ہیں کہ دین اسلام اللہ کو پسند ہے. میں کہتا ہوں کہ پوری دنیا کے جتنے بھی مسلمان ہیں ان سے گفتگو کر رہا ہوں, پوچھ رہا ہوں کہ وہ ہمیں یہ بتائیں کہ اللہ نے آ کر یہ کہا کہ یہ دین مجھے پسند ہے. بھائی سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کو پسند ہے یا ناپسند ہے ہمیں کیا معلوم. میں مثال دے دوں تاکہ بات آپ آسانی سے سمجھ لیں. مثلا یہ کہا جائے کہ سائیں مہدی کو فلا بات پسند ہے, تو سائیں مہدی کے بارے میں وہی کہہ سکتا ہے جس سے سائیں مہدی کا ربط ہو, وہی تو بتائے گا کہ یہ چیز پسند ہے, یہ چیز ناپسند ہے.
لیکن جن کا رب سائیں مہدی سے ہے ہی نہیں, وہ اگر یہ کہیں کہ سائیں مہدی کو یہ چیز پسند ہے تو پوچھنے والا نہیں پوچھ سکتا ہے کہ آپ کو کیسے معلوم. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ خاطی یہ کہہ رہے ہیں کہ دین اسلام اللہ کو پسند ہے, تو خاطی نورانیت کی بات کیا سمجھے گا؟ بھائی نورانی یہ کہے کہ نور کو یہ چیز پسند ہے تب تو سمجھ میں آئے گا کہ حقیقت کیا ہے. ایک صلوات بھیج محمد والے ہوں, آپ میری بات پر غور فرما رہے ہیں. اور یہی سے جو فرقے بنے ہیں اس کا نتیجہ یہی ہے کہ چونکہ خاطی نے مداخلت کرنا شروع کر دی اس لیے معاملات بگڑتے چلے گئے. اور اگر ہم نورانیت سے وابستہ ہوتے تب یہ مسئلہ اختلافی نہیں بنتا, چونکہ جب ہم یہ جانتے ہیں یہ بھی نور ہے وہ بھی نور ہے. بھائی اللہ کے بارے میں آپ سب جانتے ہیں کہ اللہ نورانی ہے, اللہ نور السماوات والارض, تو اللہ نور ہے. تو جب اللہ نور ہے تو خاطی بندہ کیا سمجھے کہ اللہ کیا ہے؟ اللہ کو کیسے سمجھے گا؟ ہاں وہ سمجھ سکتا ہے جو یہ پکار کر کہے کہ اول ما خلق اللہ نوری, خدا نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. دنیا جانتی ہے, حالانکہ اسی کے لیے اللہ ہی نے کہا تھا کہ لولا کلمہ خلقت الافلاک, تم نہ ہوتے تو ہم کائنات ہی کو پیدا نہ کرتے. یعنی جس کی وجہ سے کائنات خلق ہوئی ہے ظاہر سی بات ہے. میں مثال دے دوں, میری عادت یہ ہے کہ میں مثال اس لیے دے دیتا ہوں کہ بعد بچہ سمجھ لے. بھائی واقعی کربلا نہ ہوتا تو کیا یہ مجلسیں ہوتی؟ بھائی مجلسیں جو ہو رہی ہیں وہ اسی وجہ سے تو ہو رہی ہیں کہ امام حسین نے شہادت پیش کی تھی, شہادت کے نتیجے میں مجلسوں کا انعقاد ہوا ہے. تو اسی طرح آپ سمجھ لیجئے جب اللہ کسی ذات کے لیے کہے کہ تم نہ ہوتے تو کائنات نہ ہوتی, اس کا مطلب یہ ہوا کہ پہلے اللہ نے اسے خلق کیا پھر کائنات کو خلق کیا. اب یہ کہنا کہ 1,23,999 نبی محمد سے پہلے آئے, ہم اس سے انکار نہیں کرتے. ہم آپ کو وجہ بتائیں گے کہ اللہ نے کیوں ایسا کیا. دیکھیے ان کو حبیب بنایا تھا, محمد عربی جنہیں کہا جاتا ہے اس کو اللہ نے اپنا حبیب کہا. تو نتیجہ کیا ہوا کہ حبیبیت کا تقاضا یہ تھا کہ کائنات کی خلقت سے پہلے ان کا نور خلق ہو جائے. کیوں؟ اس لیے کہ اگر ان کا نور پہلے خلق نہیں ہوتا ہے تو جو بھی ان سے پہلے خلق ہوگا وہ ان کے اوپر چیلنج کرے گا کہ ہم آپ سے پہلے ہیں. لہذا اس نے کہا نور محمد کو سب سے پہلے خلق کر رہا ہوں. جب نور محمد کو سب سے پہلے خلق کیا تو اس کے بعد ذہن میں ایک تصور پیدا ہوا, توجہ, اللہ بھی ایک ہے, نور محمد بھی ایک. اب جب دنیا خلق ہوتی, آپ غور کریں میرے جملے پر, دنیا خلق ہوتی تو ایک مرتبہ دنیا والوں نے نور الہی کو بھی دیکھا, نور محمد کو بھی دیکھا. اب سوچنے پر مجبور ہوتا خاطی انسان کہ یہ خدا ہے کہ یہ خدا ہے. لہذا اس نے کہا بندے اور خالق کے فرق کو باقی رکھنے کے لیے ایک نور کے دو حصے کیے. جب ایک نور کے دو حصے کیے تو ایک کا نام محمد قرار دیا, ایک کا نام علی قرار دیا. تاکہ دنیا یہ سمجھ لے کہ میں خالق ہوں یہ مخلوق ہیں. اور دنیا سے کہہ دیا کہ دیکھو ہم نے ان کو سب سے پہلے خلق کیا, اور اگر خلق نہ کیا ہوتا, آپ غور کیجئے میرا موضوع گفتگو کیا ہے, اسلام اور مسلمان, ان کو سب سے پہلے خلق کیا. آج یہ کہا جا رہا ہے کہ 1400 سال سے دین اسلام ہے,
یعنی محمد کے اعلان نبوت سے یا ہجرت سے دنیا اس کو گنتی ہے، کاؤنٹ کرتی ہے، لیکن نہیں حضور، اگر آپ اس دن سے اسلام کو گنیں گے تو یہ عدالت الہی کے منافی ہوگا۔ اس لیے کہ جب اللہ کو دین پسند ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب سے کائنات خلق ہوئی ہے اس وقت سے اسلام ہے، اور اگر ایسا نہیں ہے تو میں آپ سے سوال کروں گا، یہ بتائیے کہ آدم کا دین کون سا تھا، نوح کا دین کون سا تھا، ابراہیم کس دین پر تھے، موسیٰ عیسیٰ کس دین پر تھے، اجی سب نے وحدانیت کے ساتھ ساتھ محمد کا کلمہ پڑھا تھا کہ نہیں؟ بس جب یہ سمجھ لیجئے جو اللہ کو ایک مان لے، محمد کو رسول مان لے، وہ مسلمان ہے۔ ایک صلوات بھیج دے محمد والے، تو آپ نے غور فرمایا، اللہ نے یہ انتظام کیا تاکہ میں اپنے نور کے ساتھ ساتھ ایک نور کو خلق کرتا ہوں، لیکن وحدانیت کو محفوظ رکھنے کے لیے نور کے دو حصے کیے، ایک کا نام محمد قرار دیا، ایک کا نام علی قرار دیا، اور اس کے بعد اس کو بشری بیکر میں، نور کو بشری بیکر میں ڈھالنے کے بعد دنیا میں بھیجا۔ اس لیے کہ اگر بشری پیکر میں نہ ہوتا تو انسان اس سے مانوس نہ ہوتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ آپ تاریخ کو اٹھا کر دیکھیے، عباس ابن مرداس سلمی نے کہا تھا کہ اگر اللہ کو کسی نبی کو بھیجنا ہی تھا تو اس نے کسی فرشتے کو کیوں نہیں نبی بنا کر بھیجا؟ وہ قرآن نے آواز دی تھی، ولو جعلناہ ملکا لجعلناہ رجلا وللبسنا علیہم ما یلبسون، یعنی اگر ہم ملک کو بھی نبی بنا کر بھیجتے تو اس کو بھی بصورت انسان بھیجتے تاکہ وہ تمہاری ہدایت کر پاتا۔ یہ انسانیت کے بھیس میں آئے تھے، انسان نہیں تھے، یہ نورانی تھے۔ اور اسی لیے یہ بات میں کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے کہا کہ ایک درمیانی سلسلہ ایسا بھی ہونا چاہیے جس کا ایک سلسلہ آپ سے ملتا رہے، ایک سلسلہ معبود سے ملتا رہے۔ یہاں آپ کو ہدایت کرتے رہیں، آپ کے پیغامات کو اللہ تک پہنچا کے آپ کی نجات کا سامان مہیا کرتے رہیں۔ ایک اور صلوات بھیجے محمد علیہ۔ آپ غور فرما رہے ہیں، اسلام اس وقت سے ہے جب کائنات سے کے وجود سے اسلام کا وجود ثابت ہے، اور آپ دلیل چاہیں گے تو میں آپ کی خدمت میں دلیل پیش کر رہا ہوں کہ اللہ نے کائنات کی خلقت سے پہلے نور محمد کو خلق کر دیا تھا۔ دلیل میرے پاس، صاحبان ایمان ہیں، برابر سنتے رہتے ہیں، لیکن رب کے لیے بات کر رہا ہوں۔ تاریخ کہتی ہے ایک موقع ایسا آیا کہ مسجد ہے، مسجد میں حضور تشریف فرما ہیں، اور کسی سے گفتگو کر رہے ہیں، لوگ نہیں جانتے ہیں کہ کس سے گفتگو ہو رہی ہے، بس ہم نے ایک آواز سنی، توجہ، نبی کی ایک آواز سنی کہ کیا ہم جس نور سے ہوئے ہیں تم اسے دیکھو گے تو پہچان لو گے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ یہ خاتم النبیین کہہ رہے ہیں، یہ اشرف الانبیاء کہہ رہے ہیں، یہ لولا کلما خلقت الافلاق کہہ رہے ہیں، یہ طٰہٰ یاسین کے مصداق کہہ رہے ہیں؟ کہا ہم جس نور سے ہوئے ہیں تم اسے دیکھو گے تو پہچان لو گے۔ یہ کہنے کے بعد ایک مرتبہ آواز دی کہ کوئی علی کو بلا لے۔ اب جب علی کو بلانے کی بات آئی تو میں آگے بڑھا، میں نے دیکھا یہ گفتگو کرنے والا تو خاتم النبیین ہے، یہ علی کو آواز دینے والا تو خاتم النبیین ہے،
میں آگے بڑھا، میں نے کہا خدا کے رسول، ابھی آپ گفتگو کر رہے تھے، نور کی بات کر رہے تھے، نور کو پہچنوانے کی بات کر رہے تھے، تو ٹھیک ہے، آپ یہی تو کہہ رہے تھے، یہی تو جملہ تھا کہ ہم جس نور سے ہوئے ہیں تم اسے دیکھو گے تو پہچان لو گے، تو آپ اپنے نور کا مظاہرہ کر دیجئے۔ صاحبان ایمان غور کیجئے، آپ اپنے نور کا مظاہرہ کر دیجئے، یہ علی کو آپ کیوں بلا رہے ہیں؟ کہا نہیں، میں دنیا کو بتانا چاہتا ہوں کہ بغیر علی کے میں اپنے نور کا مظاہرہ بھی نہیں کر سکتا۔ تو جب نور کا مظاہرہ نہیں کر سکتے تو اسلام کا مظاہرہ کہاں سے کریں گے؟ صلوات محمد علیہ وسلم۔ آپ غور فرما رہے ہیں، علی ابن ابی طالب کو بلایا جاتا ہے، علی ابن ابی طالب کو بلایا جاتا ہے، علی قریب آتے ہیں، ایک مرتبہ نبی اپنی پیشانی کو وجہ اللہ کی پیشانی سے مس کرتے ہیں، ایک نور ساتھ ہوتا ہے، اور جبرائیل اس نور کو دیکھتے ہیں تو غش آ جاتا ہے۔ جب غش سے افاقہ ہوا تو کہا یا رسول اللہ، یہ نور تو اس وقت بھی تھا جب کائنات پہ کچھ نہ تھا، کیا آپ اسی نور سے پیدا ہوئے ہیں؟ تو عزیزان گرامی، اب آپ نے ملاحظہ فرمایا، جبرائیل نے نور محمد کو دیکھ کر یہ کہا کہ یہ نور اس وقت تھا جب کائنات پہ کچھ نہ تھا۔ اب آپ کی سمجھ میں آیا کہ نبی نے علی کو کیوں بلایا تھا؟ اس لیے کہ ایک نور کو اللہ نے خلق کرنے کے بعد دو حصوں میں تقسیم کر دیا تھا۔ اگر نبی اپنے نور کو تنہا دکھاتے تو وہ آدھا نور ہوتا، جبرائیل پہچان نہ پاتے، لہذا نور کو ملانے کے بعد مکمل نور کر دیا، علی کا نور ملایا تو پہچان لیا گیا۔ صلوات محمد علیہ وسلم۔ عزیزان اکرام، یہ ہے نور الہی، یہ کیا مذہب، دنیا نے دیکھا۔ اب آپ سوچئے، ایک عقلی بات میں کہہ رہا ہوں کہ ان ذاتوں کے مقابلے میں اگر آپ کسی کو بھی لائیں تو کوئی بھی عقل اس کو گوارا کرے گی؟ ارے جو مدتوں بت پرستی کرتے رہے ہوں، وہ اگر علی کے مقابلے میں آ جائے، اور پھر لطف کی بات تو یہ ہے، میں زیادہ ڈیٹیل میں تفصیل میں جانا نہیں چاہتا ہوں، بس اتنا ضرور کہہ رہا ہوں کہ جن کو مقابلے میں لایا جاتا ہے، جب وہ یہ کہیں کہ اگر علی نہ ہوتے، اب اگر ان کو مقابلے میں لا کر آپ ماننے لگے تو یہ صرف آپ کی عقل کی بات ہوگی، اور ہم کیا کریں گے؟ ایک صلوات بھیج دے محمد، بھائی علی علی ہیں، علی کا نام ہی اعلیٰ ہے، تو جو اعلیٰ ہو اس کے مقابلے میں کون آ سکتا ہے؟ اس کو کون سمجھ سکتا ہے؟ اس کو کون پہچان سکتا ہے؟ ہاں بس وہ پہچان سکتا ہے جس نے پیدا کیا، یا وہ پہچان سکتا ہے جس کی آغوش میں پرورش پائی۔ تو عزیزان گرامی، اسلام، دین اسلام اللہ کا پسندیدہ دین ہے، اور ہمارے آپ کے کہہ دینے سے دین اسلام اللہ کا پسندیدہ دین نہیں ہوگا، بلکہ جب وہ نورانی ذاتیں کہیں جو نورانی ہیں، تو نور نور کو دیکھنے کے بعد پہچان سکتا ہے کہ اس نور کو کیا پسند ہے، اس کو کیا پسند ہے، اس کو کیا پسند ہے۔ بھائی جیسے ہم آپ ہیں، ہمارے آپ کے تعلقات ہیں، ہم بھی کھاتی ہیں، آپ بھی کھاتی ہیں، تو ہم آپ ایک دوسرے کے مزاج کو سمجھتے ہیں، طبیعت کو سمجھتے ہیں، ساتھ رہتے ہیں، فکر میں، طبیعت میں، مزاج میں، بھائی فلاں دوست ہمارے، مثال دے رہا ہوں تاکہ بچہ بچہ سمجھ لے، فلاں دوست کو ہماری یہ چیز پسند نہیں ہے، فلاں چیز ہمارے دوست کو پسند ہے۔ بھائی انسان تو سب ہیں، لیکن ہر انسان یہ نہیں بتا پاتا کہ کیا پسند ہے کیا نہیں ہے، دوست بتا دے گا کہ کیا پسند ہے کیا نہیں ہے،
اور عربی میں آپ جانتے ہیں حبیب کا مطلب ہی دوست کے ہے. اللہ نے اسی لیے محمد کو اپنا حبیب کہہ کر انٹروڈیوس کرایا تاکہ یہ بتائے کہ اللہ کو کیا پسند ہے کیا نہیں ہے. ایک صلوات بھیج محمد والے ہوں. تو وہ یہ بتائیں گے کہ کیا پسند ہے کیا نہیں پسند ہے. اب یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. اس نے پیدا کر دیا, پیدا کرنے کے بعد نبیوں کو بھیج دیا, رسولوں کو بھیج دیا. اب وہ بات انشاءاللہ آگے گفتگو میں آئے گی کہ اس نے پہلے کیوں پیدا کیا اور بعد میں کیوں بھیجا. بھائی 1,24,000 نبیوں کی بات ہے تو اس وقت صرف اتنی گزارش کرنا چاہ رہا ہوں کہ انہوں نے بھیجا کہا تم جا کے بتاؤ یہ اچھی چیز یہ بری چیز, یہ بہتر یہ غلط, تمہارے لیے یہ فائدہ مند یہ نقصان دہ ہے. دیکھیے اسلام نے آپ کے اوپر کسی قسم کا, پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں, کوئی جبر نہیں کیا. دین اسلام کے لیے لا اکراہ فی الدین, دین جبر کا نام نہیں ہے, دین ظلم کا نام نہیں ہے, دین بربریت کا نام نہیں ہے, دین تشدد کا نام نہیں ہے, بلکہ اللہ کی پسندیدہ چیز کا نام دین اسلام ہے. اب اس کو اختیار کرنا نہ کرنا یہ آپ کا کام ہے. اس لیے کہ اگر وہ زبردستی آپ کو مسلمان بنا دیتا تو جبر ہوتا. اب انشاءاللہ آگے اس پر گفتگو آپ کی خدمت میں ہوگی کہ اسلام نے دنیا میں آنے کے بعد انسان کو انسان بنایا. ظاہر ہے کہ اسلامی احکامات جو ہیں ان کی روشنی میں اگر آپ اسلام کو دیکھیں گے تو آپ کو یہی پتہ چلے گا کہ اسلام نے زندگی کے اصول, زندگی کے طریقے, اٹھنے بیٹھنے کے آداب, چلنے پھرنے کے آداب, زندگی گزارنے کا طریقہ, ماں باپ سے کی اطاعت کے طریقے, اولاد کی پرورش کا طریقے, یعنی زندگی کا کوئی ایسا حصہ نہیں ہے جس کے اوپر اسلام نے روشنی نہ ڈالی ہو. اب یہ بات اور ہے کہ ہم اسے قبول نہیں کرتے, ہم اسے منظور نہیں کرتے, ہم اس پر عمل نہیں کرتے. تو حضور عمل کرنا نہ کرنا یہ ہمارے آپ کے بات ہے. ہاں یہ ضرور ہے, دیکھیے وہ ذہن انسانی کو جانتا تھا. بھائی خالق ہے, وہ سمجھتا ہے کہ انسان کیا چاہتا ہے. انسان کا ذہن یہ ہے کہ انسان ہر چیز میں پروفٹ دیکھتا ہے. دیکھیے ہے یا نہیں, آج کی دنیا میں آپ دیکھ لیجیے, بزنس آپ کریں, کسی سے بھی ملیں جلیں, کوئی کاروبار کریں, ہر چیز میں آپ یہ دیکھتے ہیں کہ پروفٹ کیا ہے. اللہ نے نبی سے کہا کہ ٹھیک ہے بشریت کے ذہن کو میں جانتا ہوں, لہذا تمہارے ذریعے سے ہر چیز میں میں پروفٹ دے دیتا ہوں. اب اس کے بعد تم پروفٹ اگر لینا چاہتے ہو تو عمل کرو, نہیں چاہتے ہو. ایک صلوات بھیج محمد والے ہوں. دیکھیے اس نے اپنی عزیزان گرامی, اس نے اپنی بندگی میں بھی وہ چاہتا تو جبرن آپ سے عبادت لے لیتا. صاحبان ایمان ہیں, یعنی میں کہیے تو ایک مثال دے دوں تاکہ بات واضح ہو جائے. بھائی دنیا میں کون انسان ایسا ہے کہ جو آنے کے بعد جلدی اس دنیا سے جانے چاہتا ہو؟ کوئی بھی انسان ہے ایسا؟ یعنی بھلے ہی بیمار کیوں نہ ہو, گھر سے نہیں نکل سکتا, مجبور ہے, لاچار ہے,
खा नहीं सकता, पी नहीं सकता, चल नहीं सकता, फिर नहीं सकता, बोल नहीं सकता, सुन नहीं सकता। लेकिन अगर आप उससे कहिए या उसके घर वालों से कहिए कि भाई ये दुनिया से चले जाए तो अच्छा है, कोई इस पर तैयार होगा? नहीं। हर आदमी चाहता है जिंदगी रहे। और मैं क्या कह रहा हूं कि अल्लाह चाहता तो आपसे जबरदस्ती इबादत करा सकता था। आप कहेंगे जबरदस्ती, मैं कह रहा हूं जी हां, सिर्फ वो एक हुक्म दे देता। बहुत गौर से सुनिए, नमाज जो पांच वक्त की हमारे लिए वाजिब की है, सुबह, जोहर, असर, मगरिब, ईशा, ये तो नमाजें हैं, तब बरसरी है ना, वाजिब हैं। अब सुन्नत मुस्ताबात, इसके ऊपर कोई बहस नहीं कर रहा हूं, बात ये कह रहा हूं कि वाजिब नमाजें जिनको हम कभी कभी नजरअंदाज भी कर जाते हैं। अब अगर अल्लाह ये चाहता कि मेरा बंदा जबरदस्ती मेरे सामने झुके, तो अजीजों वो क्या करता? बहुत छोटा सा काम था उसके लिए। और मेरा ये चैलेंज है बूढ़े जवान, औरत, मर्द, बच्चे, सबके लिए ये बात कह रहा हूं कि जोर असर की बात नहीं है, मगरिब इशा की बात नहीं है, आप यकीन मानिए सुबह की नमाज कोई आदमी नागा नहीं करता। मेरा चैलेंज। आप कहेंगे कैसे, तुम्हारे पास दलील क्या है? दलील दे रहा हूं और ऐसी दलील दूंगा कि जो बच्चा बच्चा मेरी बात को समझ लिए। आपने एक नाम सुना होगा जिसका नाम है मलकुल मौत, सुना है? बहरहाल इत्तेफाकात होता रहते हैं, मोमिन दुनिया से जाते हैं। हालांकि बात आ गई है तो एक जुमला ये भी कहता चलूं कि मोमिन अगर दुनिया से जाता है तो कभी ये ना कहिएगा कि मोमिन मर गया। जो बेचारे कम पढ़े लिखे लोग हैं या जिनके इनमें ये बात नहीं है, वो अक्सर व बेशतर ऐसा कर देते हैं कि फुला मोमिन मर गया। याद रखिए, मोमिन कभी मरता नहीं है, मोमिन का इंतकाल होता है। और इंतकाल का मतलब क्या होता है? इंतकाल का मतलब होता है शिफ्टिंग, माइग्रेट करना, यानी एक जगह से दूसरी जगह चला जाना। और याद रखिए, मरते हैं अहले बैत के दुश्मन, जीते हैं अहले बैत के दोस्त। सलावत है मोहम्मद आले मोहम्मद। आपने गौर फरमाया, तो किसी मोमिन का भी इंतकाल, चलिए मैं लफ्ज को बदल कर कह रहा हूं ताकि बात आसानी से आप समझ सके, इंतकाल का मतलब जाना है। तो इस दुनिया से उस दुनिया में जाने के लिए जो हम परेशान होते हैं कि ना जाएं, रहें अभी यहां, वो ये कह देता कि देखो ऐसा है कि हम मलक मौत से सिर्फ इतना कह देते हैं कि जो सुबह की नमाज नागा करे तुम उससे जाके मुलाकात कर लेना। तो नतीजा क्या होता है? आप यकीन मानिए, रात में ड्यूटियां लगती, आज तुम जागो, कल हम जागेंगे, परसों ये जागेंगे, ऐसा ना हो कि नमाज सुबह नागा हो और मलकुल मौत। तो ये जबर होता कि नहीं होता? हम सोना चाहते हैं, आप नमाज पढ़वा रहे हैं, अल्लाह ने कहा नहीं, इसमें भी तुम्हें इख्तियार दिया है, बस ये कह दिया नमाज पढ़ोगे तो जन्नत के मुस्तहक होगे। अब जन्नत प्रॉफिट है, अगर जन्नत चाहते हो तो नमाज पढ़ो। सलावत है जे मोहम्मद वाले। अजीजा ने कहा आप लोग, तो इस्लाम बहुत ही खुला हुआ मजहब है, आपके हमेशा प्रॉफिट की बात करता है, और अगर प्रॉफिट की बात ना करता
بس ظاہر ہے ہم دین اسلام کو قبول ہی کیوں کرتے ہیں. اب اس میں بھی مسئلہ یہاں پر یہ ہے کہ دین اسلام کو لوگوں نے دو طریقوں پر اختیار کیا ہے, یہ بھی سن لیں آپ. یعنی ایک تو دین اسلام کو اختیار لوگوں نے اس لیے کیا یہ سمجھتے ہوئے کہ دین اسلام اللہ کو پسند ہے. باہر ظاہر سی بات ہے جو دین اللہ کو پسند ہوگا اس میں پروفٹ کے علاوہ لاس تو ہے ہی نہیں. اور ایک دین اسلام کو لوگوں نے اس لیے قبول کیا کہ اس کے ذریعے سے ہم دنیاوی پروفٹ لیں. دیکھیں پروفٹ یہاں پر بھی ہے لیکن ایک دنیاوی پروفٹ ہے ایک آخرت کا پروفٹ ہے. حالانکہ اس میں بھی ہمارا پروفٹ یہ ہے کہ ہم ہمیشہ کے پروفٹ کی طرف جاتے ہیں, لوگ ظاہری پروفٹ کو لیتے ہیں. تو اس میں بھی دونوں میں فرق ہے. اور یہ فرق کیوں پیدا ہوا؟ اس لیے کہ ہم اہل بیت سے وابستہ ہیں. اہل بیت نے بتایا کہ دائمی پروفٹ کی فکر کرو, ورنہ اگر دنیاوی پروفٹ کی فکر ہوتی تو میں سمجھتا ہوں کہ علی کے مقابلے میں کوئی خلافت آ ہی نہیں سکتی تھی. بھائی جو بدر و خندق و خیبر کا فاتح ہو اس کے لیے خلافت کا چلے لینا کیا معنی رکھتا تھا؟ لیکن علی نے خلافت پر ٹھوکر مار کے بتا دیا کہ جو ادھر سے خلافت ملے وہ یہاں کی خلافت کیا کرے. صلوات علی محمد و آل محمد. آپ غور تو کیجیے. اسی لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ علی ابن ابی طالب نے کہا کہ جب ادھر سے مجھے مل رہا ہے تو میں اس خلافت کو کیا کروں. اور اس کے بعد بھی عجیب و غریب بات ہے, دنیا نے ایک منزل پر پھر آ کر در علی پر سجدہ کیا. اور جب علی کے در پر سجدہ کر کے کہا مولا اس خلافت کو آپ قبول کر لیجئے, تو علی ابن ابی طالب نے کہا مجھے تو چاہیے ہی نہیں ہے. لوگوں نے جب اصرار کیا تو علی ابن ابی طالب نے ایک شرط رکھی. دیکھیے یہ ہے مولا علی. ہم کیا سمجھ سکیں کہ مولا علی کیا چاہتے ہیں, ان کا فیصلہ کیا فیصلہ ہے؟ علی نے ایک جملے میں ساری خلافتوں کی چتھاڑ مچا دی اور یہ بتا دیا کہ یہ اپنی جگہ پر صحیح نہیں تھی. آپ کہیں گے دلیل دے رہا ہوں. جب علی سے کہا گیا کہ آپ اس خلافت کو قبول کر لیں تو علی ابن ابی طالب نے ایک جملہ کہا کہ میں اگر اسے قبول کروں گا تو اس کے لیے میری ایک شرط ہے. لوگوں نے کہا مولا وہ شرط کیا ہے؟ آپ نے کہا کہ میں کتاب خدا اور سیرت نبی کے علاوہ کسی کی سیرت پر عمل نہیں کروں گا. آپ غور کیجئے یہ کوئی معمولی جملے نہیں ہیں, یہ پوری تاریخ کو علی نے دو جملوں میں سمیٹ دیا. علی نے کیا کہا؟ میں کتاب اللہ اور سیرت نبی کے علاوہ کسی کی سیرت پر عمل نہیں کروں گا. اور سارے مجمع نے کہا کہ ہمیں منظور ہے. میں کہتا ہوں مجمع کے جتنے بھی افراد ہیں غور کر لیں یہ منظوری دینے سے پہلے علی کہنا کیا چاہ رہے ہیں. تم سمجھے بھی علی ابن ابی طالب نے یہ کہہ کر کہ میں قرآن اور سیرت رسول کے علاوہ کسی کی سیرت پر عمل نہیں کروں گا, اس کا مطلب کیا ہوا؟ علی نے واضح کر دیا کہ ان کی سیرتیں کوئی اور تھی, نبی کی سیرت کوئی اور ہے. جب ان کی سیرت کچھ اور ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ نبی کی سیرت پر نہیں تھے.
لہذا جب نبی کی سیرت پر نہیں تھے تو ہم ان کی سیرت پر عمل کیوں کریں؟ اور پھر علی کا یہ جملہ کہ میں سنت رسول پر عمل کروں گا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ بھی کہلوا لیا کہ آج تک جو لوگ عمل کرتے آ رہے تھے وہ سیرت سے بھی الگ تھے، قرآن سے بھی الگ تھے. اگر ہوتے تو کبھی کوئی یہ نہ کہتا، یہی کہنا کہ کسی ایک کو تو کہنا چاہیے تھا یا علی آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں، ارے فلاں کی سیرت تو نبی کی سیرت تھی، فلاں کی سیرت تو قرآن کے مطابق تھی. قرآن کو حسبنا کتاب اللہ کہا جا سکتا ہے، سیرت پر عمل نہیں ہو سکتا. ایک صلوات بھیج دے محمد والے. تو عزیزان گرامی، مسئلہ صرف اتنا ہی سا ہے کہ دین اسلام کو سمجھیے. خالی اپنے کو مسلمان کہنا کافی نہیں ہے، اور یہی بات اہل بیت اطہار کی آپ کو ملے گی. بات کو سمیٹے دے رہا ہوں چونکہ آپ جانتے ہیں کہ مجھے وقت کے اندر مجلس کو تمام کرنا ہے. چونکہ آپ دیر میں تشریف لائیں وہ کوئی بات نہیں ہے، میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. اگر میری بات آپ کے ذہنوں میں بہتر معلوم ہو تو سماعت فرما لیں، نہیں تو میں اس کا بھی عادی ہوں، ایک پڑھنے والا ایک سننے والا کافی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ دین اسلام کی حقیقت کو سمجھیے، اور جس نے دین اسلام کو نہیں سمجھا وہ گمراہی میں مبتلا ہوا، یہاں بھی نقصان وہاں بھی نقصان. اور دین اسلام کو سمجھنے کے لیے میں نے ابتدا میں آپ کی خدمت میں یہ عرض کر دیا کہ دین اسلام کو وہی سمجھا سکتا ہے جو نورانی ہو، غیر نورانی دین اسلام کو نہیں سمجھ سکتا، اس لیے کہ قرآن لوح محفوظ میں تھا، دین اسلام لوح محفوظ میں تھا، نور محمد لوح محفوظ میں تھا. تو جو چیزیں لوح محفوظ میں تھیں وہ ایک دوسرے کو جانتی ہیں، خاطی کیا سمجھے لوح محفوظ کیا ہے. تو پھر ہمیں ان لوگوں سے وابستہ ہونا ہے کہ جو لوح محفوظ میں محفوظ تھے. وہ جب آپ کو بتائیں کہ اللہ کو کیا پسند ہے، اللہ کو کیا نہیں پسند ہے، اللہ آپ سے کیا چاہتا ہے، تب اس کے بعد اگر آپ اس کے اوپر عمل کریں گے تو یقیناً آپ کا فائدہ ہوگا. اور یقین مانیے کہ آپ ان کو مانیں یا نہ مانیں، آپ قرآن کو مانیں یا نہ مانیں، بھائی میں پوچھنا چاہتا ہوں اللہ کو اگر کوئی نہیں مانتا تو اللہ کا کچھ بگڑتا ہے؟ ارے بھائی اس نے پیدا کر دیا، وہ تو خالق ہے، اس کا کام پیدا کرنا ہے. پیدا ہونے کے بعد ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہمارا پیدا کرنے والا کون ہے. تو اگر ہم اس کے سامنے جھکتے ہیں، اپنی بندگی کی دلیل پیش کرتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہم نے یہ مانا کہ اس نے ہمیں پیدا کیا. کوئی ہے جو ہمارا خالق ہے. اسی صورت سے دین کا مسئلہ ہے، شریعت کا مسئلہ ہے، قانون کا مسئلہ ہے کہ اگر ہم مانتے ہیں تو ہمیں پہلے یہ سوچنا پڑے گا کہ یہ بتانے والا کون ہے، لانے والا کون ہے. بھائی ہمیں ڈائریکٹ تو کوئی چیز ملی نہیں، اسی لیے قرآن نے وسیلے کی بات کی ہے. تو وسیلے کے لیے ہمیں ایسا ہی وسیلہ تلاش کرنا ہوگا جس کا ایک سلسلہ ہمارے پاس ہو، ایک سلسلہ وہاں ملتا ہو. ایک صلوات ہے جو محمد والے محمد. عزیزان گرامی، اور پھر آپ دیکھیں دنیا والوں میں اور اہل بیت اطہار میں کیا فرق ہے. دنیا والے اسلام کے نام پر فائدہ اٹھانے والوں میں اپنا شمار کراتے ہیں، اہل بیت اطہار اسلام کو بچانے والوں میں اپنا نام آگے آگے رکھتے ہیں. اور یہی تو کمال اہل بیت ہے کہ وہ دنیا پر نظر ہی نہیں کرتے. دنیا پر نظر کیا کریں جس کی ٹھوکر میں دنیا ہو،
عزیزوں، میں اہل بیت اطہار کی بات نہیں کرتا ہوں، میں نے تو تاریخ میں دیکھا ہے کہ ان کے غلام، ان کے کنیز وہ ہیں جو ٹھوکر مار دیتے ہیں تو سونا بن جاتا ہے۔ فضا کا واقعہ آپ کے سامنے میں دہرانا نہیں چاہ رہا ہوں، اس وقت دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو صرف اشارہ کر دیں، کہہ دوں کہ دیوار سونے کی ہو جا، کہا تو نہیں تھا، نہیں، لیکن پتھر ہم سے زیادہ باصلاحیت ہے، اس لیے کہ علی نے کہا نہیں تھا، لیکن پتھر نے سوچا علی نے کہا ہے تو میں کر کے دکھا دوں۔ صلوات سید محمد علیہ وسلم۔ آپ نے غور کیا؟ تو عزیزان گرامی، عرض کرنے کا مطلب صرف اتنا تھا ہے کہ اگر ہمیں واقعی دین اسلام کو سمجھنا ہے، دین اسلام کے بارے میں معلوم کرنا ہے، تو ہمیں اسی در پر آنا ہے جہاں پر حقیقت میں دین ہے، حقیقت میں شریعت ہے۔ اور جیسا کہ میں نے کہا کہ یہ لوگ قربانیاں دے کے دین کو بچاتے ہیں، ورنہ جو بدر و احد و خندق و خیبر کا فاتح ہو، اس کے سر پر ابن ملزم جذبات لگا سکتا تھا، اور انجانے کی بات نہیں ہے۔ آپ غور تو کیجئے، یعنی علی کا جگا کر یہ کہنا کہ میں تیرے ارادے سے واقف ہوں، اس کا مطلب یہ بتا رہا ہے کہ ہم ہر کام مشیت الہی کی بنا پر کرتے ہیں۔ اسی صورت سے امام حسین جو کربلا آئے تھے، بس ہزاروں چند جملے آپ سنیں، میں مجلس کو تمام کروں۔ آج محرم کی دوسری تاریخ، حسین مدینہ چھوڑ چکے، تاریخ یہی کہتی ہے جب حسین مدینہ چھوڑ رہے تھے تو مشیت الہی کی بنا پر، وہی کی بات کہہ رہا ہوں کہ ہر کام مشیت الہی کی بنا پر ہوتا تھا، نہ جانے فاطمہ صغریٰ کو کیوں چھوڑا۔ تاریخ ڈیٹیل تو نہیں بتاتی، تفصیل تو نہیں بتاتی، لیکن ہاں اتنا کہتی ہیں کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ فاطمہ صغریٰ جناب فاطمہ زہرا کے مشابہ تھی۔ عزیزو، قافلہ روانہ ہونا چاہ رہا ہے، بس چند جملے سنیے۔ قافلہ روانہ ہو رہا ہے، ایک مرتبہ قافلہ آگے بڑھا، حضرت ابو الفضل عباس آگے آئے، آقا بڑا غضب ہو گیا، فاطمہ صغریٰ پیچھے پیچھے چلی آ رہی، صاحبان اولاد بھی تشریف فرما ہیں، حسین نے ناکے بھی ٹھلوا دیے۔ فاطمہ صغریٰ آئیں، ایک ایک بی بی سے ملنا شروع کیا، تمام بیویوں سے ملنے کے بعد ایک مرتبہ رباب کے پاس آئیں، ماں سے رخصت ہوئیں، رخصت ہونے کے بعد علی اصغر کو اپنی آغوش میں لیا، کہا بیویوں سفر مبارک ہو، سفر مبارک ہو، یہ بچہ میرے پاس رہے گا۔ بیویوں نے سمجھانا شروع کیا، اے فاطمہ صغریٰ، اتنا کم سن بچہ بغیر ماں کے کیسے زندہ رہے گا؟ انہوں نے کہا آپ پریشان نہ ہوں، میں محلے کی عورتوں کی خوشامد کروں گی، اس کے گہوارے سے کبھی جدا نہیں ہوں گی۔ ہاں، جب سب نے اصرار کیا تو فاطمہ صغریٰ نے ایک ہی فقرہ کہا کہ اچھا، جو خود سے اس کی گود میں چلا جائے، بیوی آگے بڑھے، اگر علی اصغر کسی کے آغوش میں خود سے چلا جائے تو وہ اسے لے لے۔ بس عزتداروں، ایک ایک بیوی آگے بڑھتی رہی، علی اصغر کبھی اس بیوی کو دیکھتے ہیں، کبھی بہن کو دیکھتے ہیں، ایک مرتبہ بہن سے نپٹ جاتے ہیں۔ عزتداروں، یہ منظر دیکھ کر جناب زینب بے قرار ہو گئی، آگے بڑھی، آواز دی، بھیا بڑا غضب ہو رہا ہے۔ امام حسین تشریف لائے، پوچھا بہن کیا بات ہے؟ کہا فاطمہ صغریٰ سے علی اصغر الگ نہیں ہو رہے ہیں،
عزادارو بس یہ سننا تھا کہ ایک مرتبہ حسین آگے بڑھے، علی اصغر کے قریب آئے، علی اصغر کے کان میں کچھ کہا، بچہ حمق کے باپ کی آغوش میں آ گیا، فاطمہ صغریٰ پچھاڑے کھانے لگی، اے بابا آپ نے علی اصغر سے کیا کہہ دیا؟ حسین نے فرمایا میرے لال میں نے یہ کہا تھا، میرے لال تم تو یہاں رہو گے، تیرے ہنگلا کا نشانہ کون بنے گا؟ علی اصغر باپ کی آغوش میں آ گئے۔ اجرکم اللہ، بس ادارو بیان تمام کر رہا ہوں۔ آج محرم کی دو تاریخ ہے، آپ جانتے ہیں کہ آج حسین زمین کربلا پر پہنچ چکے ہیں، بس آخر کلام میں عرض کر رہا ہوں، حسین زمین کربلا پر پہنچ چکے ہیں۔ ادادارو تاریخ کہتی ہے کہ حسین زمین کربلا پر پہنچے، تاریخ کہتی ہے گھوڑا چلتے چلتے رکا، جس کو ذوالجناح کہا جاتا ہے، ذوالجناح رکا، حسین ابن علی نے ذوالجناح کو دیکھا، ایک مرتبہ فرمایا ذوالجناح آگے کیوں نہیں بڑھتا، بے زبان کیا کرے، گردن جھکا لی، یعنی کہہ رہا تھا آقا کربلا کی سرزمین یہی ہے۔ بس عزاداروں حسین گھوڑے سے اترے، حسین گھوڑے سے اترے، حسین نے معلوم کرنا شروع کیا اس زمین کا کیا نام ہے، کسی نے کہا مولا اسے نینوا کہتے ہیں، کسی نے کہا اسے غازلیہ کہتے ہیں، کسی نے کہا اسے شط فرات کہتے ہیں۔ عزاداروں غضب ہو گیا، ایک شخص آگے بڑھا، اس نے کہا مولا اسے زمین کرب و بلا بھی کہتے ہیں۔ بس یہ سننا تھا کہ حسین نے کہا عباس ہمارا سفر تمام ہو گیا، خیمے نصب کیے جائیں، بیبیاں اتاری جائیں۔ بس عزاداروں خیمے نصب ہوئے، بیبیاں محمل سے اتری، خیمے میں پہنچی تھی، بس عزاداروں بیان تمام ہو گیا، خیمے میں پہنچی تھی کہ ایک مرتبہ گرد اڑی، خیمے پہ پڑی، جناب زینب نے امام حسین کو بلایا، بھیا میں زمین پر نہیں رکوں گی، کیوں میرے ساتھ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، خاک کربلا نے اڑ کر خیمے پہ پڑی ہے۔ بس یہ سننا تھا، حسین نے فرمایا بہن گھبراؤ نہیں، یہ شگون بد نہیں ہے، یہ خاک کربلا اڑ کر بتا رہی ہے، اے بی بی جب آپ کے سر سے چادر چھنے گی تو میں گرد کی صورت میں آپ کا پردہ کر لوں گی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع بيننا وبينهم بالخيرات، إنك مجيب الدعوات، إنك على كل شيء قدير، ما تنسى۔